پنجابی کا کلام اس کے دو تین اشعار پیش کروں گا میرے استاد مقام قاری محمد احمد رضا جماعتی صاحب، تو اس کو پیش کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ بھائیوں کی فرمائشیں دو تین دن اشعار پیش کر کے ان شاء اللہ اپنی حاضری پوری کروں گا۔ ماشاء اللہ بڑا پیارا کلام اس کو پیش کرتا ہوں۔ کرم سرکار دا سرکار دا، کرم سرکار دا،
دینے ہو آن دینا ماشاءاللہ جب آر بھائی سب اس طرح بھی ہو گیا ہے تجھو بندہ مدینے ہو گیا ہے تو کی کہندا ہے مدینے شریف تجھو ہو گیا ہے نظارے کر کے تو کی کہندا ہے جگتے سو